Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I am your teacher, Professor G. M. Babar, M. Phil Zoology, GC University Lahore, Head of Department, Punjab Group of College, Sialkot. Today we start levels of biological organization. Level of biological organization makes subheading hai bioelements ki. Pehle hum bioelements ko padhte hain, phir hum levels ki taraf jayenge. Bioelements. اگر ہم انسان کی تخلیق کو دیکھیں اور انسان کہاں سے بنا کیسے بنا اس کو دیکھیں تو مختلف ادیان میں مختلف مذاہب میں مختلف کتب میں الہامی کتب میں بائبل مقدس میں تورات میں انجیل میں قرآن پاک میں ہمیں کچھ آیات مبارکہ مل رہی ہیں جو انسان کے متعلق کہتی ہیں کہ انسان مٹی سے بنایا گیا قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے تمہیں گاڑے کی طرح کی مٹی سے بنایا ایک اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے انسان کو کھنکتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا سورۃ 3 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خلقنا الانسان فی احسن تقویم ہم نے انسان کو بہترین شکل میں پیدا کیا جب ہم کہتے ہیں کہ انسان مٹی سے پیدا ہوا تو کیا ہم میں مٹی کے کریکٹرز پائے جاتے ہیں یہ ایک سوال یا نشان ہے فار ایگزامپل اگر میں مٹی سے پیدا ہوا ہوں اور میں مٹی ہوں تو جب میں اپنے ہاتھ پہ پانی رکھتا ہوں تو میرے ہاتھ کے پانی کی وجہ سے اس کو گارے میں تبدیل ہو جانا چاہیے ایسا نہیں ہوتا یا جب ہم صبح بات لیتے ہیں تو ہمارے مختلف سٹرکچرز کو پانی میں بہ جانا چاہیے ایسا بھی نہیں ہوتا یا ہمیں مار کے احساس نہیں ہونا چاہیے تھا کیونکہ ہم تو مٹی سے بنے ہوئے ہیں اگر ہم اینٹ پہ ہتھوڑی مارتے ہیں تو اینٹ کا کسی قسم کا اس کے جسم میں رسپانس پیدا نہیں ہوتا کیونکہ وہ تو مٹی سے بنی ہوئی ہے اسی طرح ہمیں بھی یہ افیکٹس نہیں ہونے چاہیے دراصل یہ ہمارے سمجھنے کی خامی ہے ہم مٹی سے ہی پیدا ہوئے ہیں آئی ہیو ٹو پروو فار ایگزامپل اگر ہم ارتھ کی بات کریں پلانٹ ارتھ کی جو اس کی سب سے اوپر والی سطح ہے اس کو ارتھ کرسٹ یا ہم قشر ارض کہتے ہیں اور اگر ہم اس میں دیکھیں کیمسٹری کی روم میں دیر آر پریزنٹ 92 نیچرلی اکرنگ ایلیمنٹس 92 نیچرلی اکرنگ ایلیمنٹس جو ہیں اس میں ہمارے پاس پائے جاتے ہیں پیریوڈک ٹیبل آپ لوگوں نے کیمسٹری میں پڑھا دیر آر ڈفرینٹ بلاکس دیر از اے ایس بلاک ڈی بلاک پی بلاک اینڈ ایف بلاک تو یہ ایلیمنٹس ہیں 92 ان 92 نیچرلی اکرنگ ایلیمنٹس میں سے 16 بایو ایلیمنٹس ہیں 16 ایلیمنٹس ایسے ہیں جو بیکٹیریا سے لے کر انسان تک ہر جاندار میں موجود ہیں ان ایلیمنٹس کو ہم بایو ایلیمنٹس کہہ رہے ہوتے ہیں ان میں جو یہ بایو ایلیمنٹس ہیں 16 ان میں سے 6 جو ہیں 6 جو ہیں ان کو ہم میجر بایو ایلیمنٹس کہتے ہیں میجر بایو ایلیمنٹس کو لرن کرنے کے لیے میں نے ایک سادہ سا فارمولا یاد کیا او چن کیپ بے مقصد لفظ جس کا کوئی مطلب نہیں ہے لیکن اس سے ہمیں پرسنٹیجز کا آئیڈیا ہو جاتا ہے او اسٹینڈ فار آکسیجن سو او چن کیپ او فار آکسیجن سی فار کاربن ایچ فار ہائیڈروجن اینڈ فار نائٹروجن سی اے فار کیلشیم اینڈ پی فار فاسفورس اس کے لیے میں نے ایک نمبر بھی یاد کیا 1, 2, 3, 10, 18, 65 اٹ از 1% اٹ از 2% اٹ از 3% اٹ از 10% اٹ از 18% اینڈ اٹ از 65% اینڈ مائی ڈیئر کڈس میرے پیارے بچوں یہ کل ملا کر ہمارے جسم کا 99% بن جاتا ہے ادھر ہم بات کریں بیکٹیریا کی یا انسان کی
इनको हम बायो एलिमेंट्स कहते हैं। ये जो बायो एलिमेंट्स हैं मुख्तलिफ तरीके से मिले, इनकी जो कंपोजिशन है सेल में वो डिफर कर रही है बाहर के एबायोटिक एनवायरनमेंट से। यहाँ पे ये बना रहे हैं कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, लिपिड्स, डीएनए, साइटोप्लाज्म एंड मैनी अदर थिंग्स। ये जो बायो एलिमेंट्स हैं इनसे मेरा जिस्म भी बना हुआ है, एक बैक्टीरिया का जिस्म भी बना हुआ है, अमीबा का जिस्म भी बना हुआ है। और इस बात पे दलील है कि हम कहाँ से बने हैं, मिट्टी से बने हैं, क्योंकि जो कुछ मिट्टी में पाया जाता है वही हमारी अज्साम में, हमारी बॉडीज में पाया जाता है। इन मेजर बायो एलिमेंट्स के अलावा माइनर बायो एलिमेंट्स भी 6 हैं, जिसमें सोडियम है, जिसमें पोटाशियम है, जिसमें आयरन है, और 4 ऐसे हैं जिनको हम ट्रेसेस कहते हैं, जैसे मैग्नीशियम है, मेलिबेडोनियम वगैरह है। ये सारी चीजें इसमें आ जाती हैं। ट्रेसेस भी बहुत कम मिकदार में पाए जाते हैं। मसलन अगर हम सोडियम और क्लोरीन की बात करें तो ये 0.15% है, आयरन की बात करें तो ये 0.004% है। तो ये मुख्तलिफ तरीके से हमारे जिस्म में पाए जाते हैं, इसको बेटा हम बायो एलिमेंट्स कहते हैं। थैंक यू वेरी मच।